أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ ہمارا پروگرام بعنوان ارکان اسلام، جس کا آج چھٹا حصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، جس کا مرکزی عنوان نواقید اسلام. چوتھے پارٹ میں نواقید اسلام کے تعلق سے تین باتیں یا تین نواقض کا ذکر ہوا تھا. سب سے پہلا ناقض الشرک فی عبادت اللہ. اگر کوئی بندہ اللہ کی عبادت میں شرک کرے تو اسلام سے خارج ہو جائے. دوسرا پنج جو ہم نے ذکر کیا تھا، من جعل بینہ وبین اللہ وسائط یدعوہم ویسألہم الشفاء ویتوکل علیہم کفر اجماعا، کہ جو بندہ اللہ کے درمیان اور اپنے درمیان وسیلہ بنائیں اور اس وسیلے کے ذریعے دعا کریں، اس سے سفارش مانگیں اور اس پر بھروسہ کریں، تو تمام علماء کا اجماع ہے، اتفاق ہے کہ ایسا شخص بھی اسلام سے خارج ہو جائے. تیسری بات ہم نے سنی تھی، من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرہم او صحہ مذہبہم، کہ جو مشرکین کو کافر قرار نہ دیں یا ان کے کفر میں شک کریں یا ان کے مذہب کو، ان کے طریقے کو صحیح قرار دیں، تو ایسا شخص بھی اسلام سے خارج ہو جائے. پھر ایک مرتبہ میں نواقض اسلام کی مختصر تعریف جو میں نے شروع میں کی تھی بتا کے اپنی بات کو شروع کرتا ہوں. نواقض، یہ ناقض کی جمع ہے. عربی زبان میں ناقض کے معنی، جیسے ہم سنتے ہیں نواقض وضو، وضو کو توڑنے والی چیزیں، نواقض غسل، تو یہی نواقض اسلام. نواقض کے معنی اسلام کو توڑنے والی چیزیں، یعنی وہ امور، ایسے کام جس کو کرنے سے انسان جو ہے اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے، کافر ہو جاتا ہے، وہ مسلمان نہیں رہتا. تو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جہاں وہ صحیح اسلام کو پہچانے وہاں اس چیز کو بھی پہچانے جس کی وجہ سے وہ اسلام سے نکل جائے. آج بعض کہہ لیں یا اکثر کہہ لیں مسلمان جو نام کے مسلمان رہ گئے ہیں، جن کو اسلام کی صحیح تعلیمات بھی نہیں مانگ، صرف سمجھتے ہیں کہ نام عبداللہ عبدالرحمن رکھنے سے وہ مسلمان ہو جاتے ہیں، ایسی بات نہیں، بلکہ اسلام کے ارکان، اسلام کے واجبات ہیں. اسلام نے بہت سارے فرائض واجبات ہم پر مقرر کیے ہیں، عائد کیے ہیں، جن کا جاننا، جن کا سیکھنا اور اس پر عمل کرنا
اور ان باتوں کو دوسروں تک پہنچانا حسب استطاعت ہر ایک پر ضروری ہے، واجب. اور آگے بھی ذکر آئے گا، سب سے آخر میں ذکر کروں گا کہ جو اسلام کو سیکھتا بھی نہیں، اس پر عمل بھی نہیں کرتا، اس کا کیا انجام. تو چوتھا جو پوائنٹ جو ہمیں اس درس میں یہاں سے شروع کرنا ہے وہ یہ ہیں، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ فرماتے ہیں اپنی کتاب میں، من اعتقد ان غیر حدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اکمل من حدیہ وان حکم غیرہ احسن من حکمہ کالذی یفضل حکم التواغیت علی حکمہ. کہتے ہیں کہ جو شخص یہ عقیدہ رکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ کسی اور کا طریقہ زیادہ کامل ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے علاوہ کسی اور کا حکم زیادہ بہتر ہے، جیسے آپ نے مثال دی کہ کوئی شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر طاغوت کے حکم کو ترجیح دیں. اس کی جو تشریح ہے اس میں دو اہم مسئلے ہیں. سب سے پہلا مسئلہ جس کی طرف اشارہ کیا گیا وہ یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان یہ نظریہ رکھتا ہے، یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ کسی اور کا طریقہ، چاہے وہ کوئی اور نبی ہو، چاہے کوئی اور رسول ہو، چاہے کتنا بڑا وقت کا امام ہو، وقت کا بڑا عالم ہو، فقیہ ہو، محدث ہو، قیامت تک آنے والا کتنا بڑا انسان ہو، اس کی شخصیت کتنی بڑی ہو لوگوں کے پاس، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی زندگی کو اللہ رب العالمین نے اسوہ بنایا، آئیڈیل بنایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، اللہ نے کہا جو آخرت پر اور اللہ پر اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی اور آپ کا طریقہ اس کے لیے اسوہ ہے، آئیڈیل ہے. تو کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی کوئی ہے جس کا طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے زیادہ بہتر ہے، تو اس میں کسی عالم نے شک نہیں کیا کہ یہ کافر ہے اسلام کی نظر. جو یہ سمجھتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اچھا طریقہ کسی اور کا ہے، قیامت تک کے لیے چیلنج ہے کوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت بتائیں، جو کہتی تھی وہ کرتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، صرف بولنا اللہ کے نبی کا مقصد نہیں تھا، دوسروں پر حکم جاری کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہدف نہیں تھا، ٹارگٹ نہیں تھا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثالی زندگی، اس جو امت کے لیے اسوہ ہو، آئیڈیل ہو، یہ مثالی زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی زندگی گزاری کہ جن کی سیرت، جن کا طریقہ، جن کی پوری مکمل تاریخ، آپ کی ہسٹری جو بھی پڑے گا، اور ایسا بھی ہوا، اور حق بات یہی ہے کہ جس کی گواہی دشمن دے، آج دشمنان اسلام بھی یہ گواہی دیتے ہیں، اور خود جو ایک شخص نے جو کتاب لکھی دنیا کے 100 عظیم انسان، اس میں سب سے پہلا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس نے شمار کیا کہ اللہ کے نبی کی زندگی بے مثال زندگی، زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہو، کسی بھی موڑ پر ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہر ایک کے لیے رہنمائی ملتی ہے، ہدایت ملتی ہے، اور ایک بہترین زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کے نبی کے طریقے کے علاوہ کسی اور کا طریقہ کامل ہے، بہتر ہے، تو وہ کافر ہو جائے گا، جہنم میں جائے گا. اور یہ عقیدہ جو ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اور عقل سلیم، جو عقل جو ہے کتاب و سنت کے موافق ہیں، فطرت انسانی کے موافق ہیں، وہ یہی تسلیم کرتی ہیں کہ ایسا شخص جو ہے مسلمان کہلانے کا لائق مستحق نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے ہر خطبے میں، جیسا صحیح مسلم میں مذکور ہیں، ہر خطبے میں وعظ و نصیحت کے وقت اللہ کے نبی کہتے ہیں، اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب قرآن مجید، اور سب سے بہترین طریقہ
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کامل ترین ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہتے جو کچھ کرتے، آپ کا منہج آپ کا طریقہ اللہ کی طرف سے جو وحی آتی اس کے بیس پر تھا، اس پر مبنی تھا، جس کی گواہی خود اللہ نے دی سورہ نجم کی ابتدائی والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، اللہ نے کہا یہ نبی اپنی طرف سے نہیں کہتے، ان کا منہج ان کا طریقہ اس وحی پر مبنی ہوتا ہے جو وحی ان کی طرف کی جاتی، اللہ تعالیٰ جو وحی کرتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی بتاتے تھے۔ تو جہاں کتاب اللہ یہ اسلام کا بنیادی مصدر ہے قرآن، تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی کی حدیثیں، اللہ کے نبی کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کے تقریرات پر جو حدیث مشتمل ہیں، یہ بھی جو ہے اسی مقام پر ہے جس مقام پر قرآن مجید اسلام، قرآن سے جو ہم احکامات لیتے ہیں، حجت پکڑتے ہیں، دلیل لیتے ہیں، استدلال کرتے ہیں، کسی مسئلے میں بھی اختلاف ہو جائے تو اس کا حل تلاش کرتے ہیں، تو قرآن کا جو مقام ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا بھی وہی مقام، سنت کا بھی وہی مقام ہے جو قرآن کا ہے، حجت میں دونوں برابر، اسلام کے دو مصدر ہیں جس کے بارے میں کہا گیا لا ثالث لہما، کوئی اور نہیں، کوئی تیسرا اور مصدر نہیں، بنیادی دو مصدر ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر امت ان دونوں پر عمل کر لے کبھی گمراہ نہیں ہو۔ یہی پیغام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر دیا تھا، ترکت فیکم امرین، اے لوگوں دو چیزیں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک ان دونوں کو مضبوطی کے ساتھ تھام لوگے، اس پر عمل کرو گے، کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ پہلا اللہ کی کتاب قرآن مجید اور میری سنت۔ اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور ہے مسند احمد میں، تورات کا ایک نسخہ ان کے ہاتھوں میں تھا، اس کو پڑھ رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کہا تھا امتحوکون فیہا یا ابن الخطاب والذی نفسی بیدی لقد جئتکم بیہا بیضاء نقیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے عمر بن خطاب، کیا اب بھی تم ان کتابوں میں مشغول ہوتے ہوں؟ اللہ کی قسم میں تمہارے پاس ایک واضح اور شفاف دین لے کر آیا ہوں۔ اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ بھی کیا، سن لو اگر موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے، موسیٰ علیہ السلام اگر آج بھی زندہ ہوتے، تم میری شریعت کو چھوڑ کر، میرے طریقے کو چھوڑ کر، اگر موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو بھی فالو کرو، اس پر چلو، اس کی پیروی کرو، لَظَلَلْتُمْ بَعِيدًا، کہا کہ تم دور کی گمراہی میں بھٹک جاؤ، گمراہ ہو جاؤ، کیونکہ اللہ کے نبی کے آنے کے بعد تمام شریعتوں کو اللہ نے منسوخ کر دیا، ختم کر دیا، اب ہمیں صرف دین اسلام پر عمل کرنا، اللہ کے نبی کے لائے ہوئے شریعت کے مطابق عمل کرنا ہے، اور اللہ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت آپ کا طریقہ مکمل ہے، اس میں کوئی نقص نہیں، کوئی عیب نہیں، اللہ کے نبی پر جو دین اللہ نے نازل کیا وہ دین مکمل ہے، کامل ہے، اسی بات کی گواہی اللہ نے دی سورہ مائدہ کی آیت کریمہ جو شروع میں نے پڑھی، آیت نمبر 3 میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اللہ نے کہا آج میں نے تمہارے اس دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر پوری کر دی، اور اسلام کو بطور دین تمہارے لیے پسند کیا، تو اللہ نے دین کو کامل کر دیا۔ اسلام میں کوئی نہیں بتا سکتا کہ اسلام میں کچھ خلل ہے، کچھ نقص ہے، آج بھی کوئی نیا مسئلہ ہے جس کا حل اسلام میں نہ ہو، کوئی چیلنج ہے قیامت تک، چیلنج ہے پوری دنیا کے لیے کہ کوئی بتائے کہ اسلام دین ناقص ہے، یہ دین اللہ کا ہے، اللہ کی ذات جیسے اور اپنی ذات میں کامل ہے، اس نے جو دین نازل کیا، جو شریعت نازل کیا، ہمارے لیے جو طریقہ، جو منہج اللہ نے نازل کیا بالکل مکمل ہے، اس میں کسی چیز کی کمی اور کسی چیز کی زیادتی کی کوئی گنجائش کسی کے لیے نہیں، کسی کے لیے نہیں، کتنا بڑا وقت کا امام ہو، عالم ہو، فقیہ ہو، کوئی بھی دین میں زیادتی نہیں کر سکتا، اس کے لیے اجازت نہیں، خود اللہ کے نبی کے لیے بھی نہیں تھا کہ آپ کسی چیز کو حلال کریں، کسی چیز کو حرام قرار دیں، کوئی نئی چیز اپنی طرف سے پیش کریں، اللہ کے نبی کو بھی جن پر یہ دین اترا، اللہ کے نبی کو بھی اجازت نہیں تھی۔ تو یہ سمجھنا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے
کو چھوڑ کر کوئی یہ سمجھے کہ کسی دوسرے پیر یا کسی امام کسی فقیہ کسی عالم کا طریقہ مکمل ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اومن یبتغی غیر الاسلامی دینا، جو اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو کسی اور مذہب کو اختیار کرے، اللہ کے نبی جو طریقہ لے کر آئیں اس کے علاوہ کسی اور طریقے کو کسی اور دین کو چاہے اس پر عمل کریں، اللہ نے کہا فلن یقبل من، دنیا میں تو عمل کر لیں لیکن اللہ نے کہا آخرت میں اس سے قبول نہیں کیا جائے، آخرت میں قبول نہیں ہوگا اس کا کوئی عمل، بلکہ کیا ہوگا وہو فی الآخرت من الخاسرین، بلکہ وہ قیامت کے دن نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو، خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ یہ پہلا مسئلہ تھا جس کی طرف اس پوائنٹ میں جو ہے اشارہ کیا گیا۔ دوسرا جو مسئلہ اہم مسئلہ ہے وہ یہ کہ کوئی شخص یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے علاوہ کسی اور کا حکم جو ہے بہتر ہے اچھا ہے، جیسے مثال دی گئی کہ کوئی بھی یہ کہے کہ اللہ کے نبی کے علاوہ جس کو بھی وہ معبود بنا لے زندگی میں، کسی کو اپنا امام بنا کر اندھی تخلیق کرے، اس کی شخصی تخلیق کرے، اس کی پیروی کرتا چلا جائے، کہے کہ اس کا حکم اللہ کے نبی کے حکم سے بہتر، تو پوری امت کا اجماع ہے اس بات پر کیا ایسا کہنے والا بھی ایسا سمجھنے والا بھی کافر ہے، اسلام سے خارج ہو جائے، اسلام سے خارج ہو جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا ہے وہ اللہ کی طرف سے دیا ہے، اللہ کی طرف سے دیا ہے۔ وما آتاکم الرسول فخذوہ، یہ جو بات اللہ نے کہی اللہ کے نبی جو کچھ تمہیں دیں اس کو لے لو، یہ حکم اللہ کی طرف سے تھا، اللہ کے نبی ہمارے اور اللہ کے درمیان ایک ذریعہ تھے میسج پہنچانے کے لیے، پیغام کو پہنچانے کے لیے، اللہ کے نبی کا حکم وہ اللہ کا حکم، اللہ کے نبی کا طریقہ وہ اللہ کا بتایا ہوا طریقہ ہے، اللہ کے نبی نے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں۔ آج جو بھی قوانین لوگوں نے بنا لیے جو کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہیں، یہ خود ساختہ قوانین لوگوں نے بنا لیے، اس کا کوئی اعتبار دین میں نہیں ہوگا، اللہ کی شریعت میں نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، اللہ نے کہا جو شریعت جو کتاب ہم نے آپ پر نازل کی ہے جس کے ذریعے سے آپ جو لوگ اندھیرے میں ہیں ان کو نور کی طرف روشنی کی طرف آپ ہدایت دیں ان کو نکالیں، اس لیے ہم نے نازل کیا ہے۔ تو ہر مسلمان پر چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ خاتون ہو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس بات سے بالکل باخبر رہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم دنیا کے تمام لوگوں کے حکموں پر جو ہے مقدم ہے، سب سے افضل ہے، سب سے بہتر ہے، سب سے احسن، اللہ کے نبی کے حکم سے بہتر کسی کا فیصلہ کسی کا حکم نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی ایسا کہے تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وہ کافر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا الم ترى الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك يريدون ان يتحاكموا الى الطاغوت وقد امروا ان يكفروا به ويريد الشيطان ان يضلهم ضلالا بعيدا، اللہ نے کہا کہ آپ نے انہیں نہیں دیکھا جس کا دعویٰ تو یہ ہے کہ آپ پر جو نازل ہوا ہے اور آپ سے پہلے دیگر انبیاء پر جو نازل ہوا ہے اس پر ان کا ایمان ہے، لیکن اللہ نے کہا کہ وہ اپنے فیصلے جو ہے طاغوت کی طرف لے جاتے ہیں، طاغوت کی طرف لے جاتے ہیں، حالانکہ انہیں حکم دیا گیا کہ طاغوت کا انکار کریں، اور شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ ان کو گمراہ کر دیں، شیطان یہ چاہتا ہے لوگوں کو گمراہ کر دیں، یعنی اللہ نے اس بات کا حکم دیا کہ جب کوئی فیصلہ کرنا ہو کسی کو لینا ہو اپنے اختلافی معاملات میں کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فیصلہ سنیں اور اسی پر عمل کریں، اور جو اس کے خلاف کرتا ہے اللہ نے کہا وہ شیطان کی پیروی کرنے والا ہے۔ اور دوسری جگہ اللہ نے کہا سورہ نساء میں یاد نہ آیت نمبر 60 تھی، آیت نمبر 65 میں اللہ نے کہا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، اللہ نے کہا تمہارے رب کی قسم، اللہ نے قسم کھا کر کہا تمہارے رب کی قسم کہ یہ لوگ اس وقت تک ایمان والے نہیں ہو سکتے حتی یحکموا کا فیما شجر، یہاں تک کہ جو بھی آپس میں اختلافات ہوتے ہیں جھگڑے ہوتے ہیں اس میں آپ کو فیصلہ کرنے والا تسلیم نہ کریں، اور جو بھی فیصلہ آپ کریں
اس کو اپنے دل سے مان لیں، تسلیم کر لیں، دل میں کوئی تنگی نہ ہو، دل میں کوئی تنگی نہ ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو ناپسند نہ کریں۔ تو اس آیت میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے تین باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے۔ سب سے پہلے اللہ نے کہا تمام معاملات میں، تمام معاملات میں اللہ ہی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو حاکم سمجھیں کہ آپ ہی فیصلہ کرنے والے۔ نمبر دو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر جو ہے اپنے دل میں خوشی، ناخوشی اور تنگی محسوس نہ کریں، بلکہ خوشی خوشی جو ہے اس کو تسلیم کر لیں۔ اور تیسری بات جو اللہ نے بتائی کہ ہر فیصلے کو جو ہے فرما برداری کے ساتھ قبول کریں، فرما برداری کے ساتھ قبول۔ یہی مومنوں کا سیوا ہے، یہی مومنوں کا سیوا ہے کہ جب بھی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو سنتے ہیں، ان کا یہی معاملہ ہونا چاہیے کہ وہ اس پر عمل کریں اور دل کی خوشی کے ساتھ اس کو تسلیم کریں۔ اور دیکھیں آج بھی دنیا کے جو بھی لوگ ہیں، جو بھی کنٹریاں ہیں، جو بھی لوگ آج زندگی گزار رہے ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ دیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو ٹھکرا دیا، آج ان کی زندگی کیسی، جانوروں جیسی زندگی گزار رہے ہیں، جانوروں جیسی زندگی گزار رہے ہیں، ظلم و ستم کی چکی میں پس رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ کے نظام کو بگاڑ دیا۔ جمہوری نظام کہیں ہے تو کہیں کچھ اور نظام ہے جو اللہ کی شریعت سے ٹکرانے والا نظام، جہاں پر فیصلے کرنے والے ایسے لوگ بیٹھے ہیں جن کو خود ان کی زندگی کی گارنٹی نہیں، خود اپنی فلاح و بہبودی کے سلسلے میں انہیں اپنی فکر نہیں۔ ایسے لوگ کرسیوں پر بیٹھے، ایسے لوگ تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں اور فیصلے کیا کر رہے ہیں؟ شریعت کے خلاف۔ صرف یہود و نصارہ اور کافروں کی بات نہیں کر رہا ہوں، بلکہ بعض مسلمان بھی ایسے ہیں جو اس مسلمان ہونے کا دعویٰ، مسلمانوں کے لیڈر سردار ہونے کا دعویٰ، لیکن ان کے فیصلے من چاہی زندگی پر مبنی، من چاہی فیصلے ہیں، کتاب و سنت سے ان کے فیصلے بالکل دور۔ اسی لیے آج ظلم و ستم ہو رہا ہے، اسی لیے آج فتنہ و فساد ہے، اسی لیے آج یہ دور ایک پرفتن جس پر قدم جو ہے پھونک پھونک پر اٹھانے کی ضرورت ہے۔ آج جو ماحول ہے اسی وجہ سے کہ ہم نے اللہ کے بنائے ہوئے نظام کو ہم نے ٹھکرا دیا، اللہ کے نبی کے فیصلے کو ہم نے چھوڑ دیا ہے، اپنی زندگی میں نافذ نہیں کر رہے ہیں۔ انفرادی زندگی ہوں، اجتماعی زندگی ہے، بہت بڑا خلل ہے، بہت بڑا نقص ہے ہماری زندگی میں۔ اللہ ہمیں صحیح توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ نے یہ فیصلہ بھی سنا دیا سورہ مائدہ میں، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ اللہ نے کہا جو اللہ نے فیصلہ کیا، اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں، اللہ نے کہا وہ کافر۔ دوسری آیت میں کہا وہ ظالم، تیسری آیت میں کہا وہ فاسق ہیں، فاجر لوگ ہیں، بدکار لوگ، گنہگار لوگ ہیں کہ جو اللہ کے اتارے ہوئے قانون کو تسلیم نہ کریں، اللہ کے نازل کردہ فیصلے کو ٹھکرا دیں، اپنا فیصلہ سنائے، اللہ نے کہا وہ کافر۔ واضح الفاظ میں کوئی شک نہیں کر سکتا مسلمان، فاولئک هم الکافرون اللہ نے کہا کہ جو اللہ نے نازل کیا اس کے مطابق فیصلہ نہ کریں تو وہ کافر ہیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی بات بیان کر کے میں اس پوائنٹ کو ختم کرتا ہوں۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور شاگرد ہیں، فرماتے ہیں بہت بہترین بات آپ نے کہی، کہا اللہ کی قسم مجھے اپنے آپ پر اپنے گناہوں کا ڈر نہیں، کہا میں جو گناہ کر رہا ہوں اس کا اتنا ڈر نہیں ہے کیونکہ اللہ کی ذات اس کو معاف کرنے والی، لیکن مجھے اس بات کا ڈر ہے، کہتے ہیں کہ میرے دل سے وحی الہی اللہ کی وحی اور قرآن کی حکومت نکل جائے، میرے دل میں قرآن کے احکامات اس کو قبول کرنے کی اور اس کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرنے کا جذبہ نہ ہو، تو کہا مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ میں ہلاک ہو جاؤں۔ اللہ اکبر۔ آج جو لوگ چاہے گناہ نہ کرتے ہوں تنہائی میں یا اجتماعی اپنی زندگی میں معاملات میں، لیکن اللہ کے حکم کو فالو نہیں کرتے، اللہ کے حکم کے مطابق زندگی نہیں گزارتے، کہتے ہیں میرے گناہ ہیں الگ سے اللہ اس کو معاف کرے گا، لیکن اللہ کی شریعت کو میں ٹھکرا دوں، قرآن کو اپنے دل سے نکال دوں، من چاہی زندگی گزاروں، لوگوں کے آرام میں پڑ جاؤں، مشغول ہو جاؤں کہ فلاں کا یہ قول ہے، فلاں امام نے ایسا کہا، اور اللہ کے نبی کے قول کو، اللہ کے نبی کی سنت کو چھوڑ دوں تو میری زندگی کا کیا ہوگا؟ کہتے ہیں اگر ان افعال کا میں ارتکاب کیا تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ذریعے جو احسان ہم پر کیا اس کا کیا ہوگا؟ اللہ نے سب سے بڑا احسان ہم پر یہ کیا، اللہ کے نبی کو بھیجا اور ہمیں حکم دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہم عمل کریں۔
تو دیکھیں یہاں پر یہ کفر اور گمراہی کی فہرست میں وہ لوگ بھی آتے ہیں. یہ آخری بات ہے کہ موجودہ دور میں کہتے ہیں کہ جو بھی بدکاری کریں, جو بھی چوری کریں, ان کو سزا نہیں دینا چاہیے. آج بھی ایسا کہنے والے لوگ, چوری کرتے کیوں ہاتھ کاٹا جاتا ہے, اعتراض کرتے ہیں. بدکاری کرنے پر شادی شدہ ہو تو رجم کیوں کیا جاتا ہے, اگر غیر شادی شدہ ہو تو اس کو 100 کوڑے اور جلا وطن 1 سال کے لیے کیوں کیا جائے, اعتراض کرنے والے کہتے ہیں. آج تو وہ دور نہیں رہا, وہ دور ختم ہو چکا ہے, وہ تعلیمات ختم ہو چکی ہے, وہ خاص اللہ کے نبی کے دور کے لیے تھی, صرف صحابہ کے دور کے لیے تھی, ایسی باتیں کہنے والے. تو ایسے لوگ بھی جو ہیں کافر ہیں اسلام کی نظر. یہ اللہ کے نازل کردہ احکامات, یہ حدود ہیں. تلک حدود اللہ فلا تقربوها, اللہ نے کہا اللہ کے متعین کردہ مقرر کردہ حدود ہیں, اس کے قریب بھی نہ آنا. یہ تو انکار کرتے ہیں, کیا انجام ہوگا ان کا, کیا انجام ہوگا, انکار کر رہے ہیں آج. اور اسی طرح وہ لوگ بھی اس فہرست میں آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ اس زمانے میں اللہ کے نازل کردہ جو ہیں قوانین کے خلاف فیصلہ کرنا جائز. نعوذ باللہ, اتنی جرات آ گئی, اللہ نے جو قوانین نازل کیے اس کے خلاف ہم فیصلہ کریں جائز, کس زبان سے کہتے ہیں. شرم نہیں آتی, اللہ سے حیا نہیں آتی, اللہ کا ڈر نہیں ہے ان لوگوں کے دلوں میں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اللہ کے خلاف, اللہ کے نازل کردہ دین کے خلاف. تو یہ چند باتیں تھیں جو اس پوائنٹ میں ذکر کرنا میں نے مناسب سمجھا. اللہ سے دعا ہے رب ذوالجلال مجھے اور آپ کو, تمام لوگوں کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی اس کو سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. شریعت کے مطابق شریعت کا جو بھی فیصلہ ہے اس کو تسلیم کرنے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے. انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں